बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। नाज़रीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, जैसा कि हमने 3 हफ्ते कबल से हज के हवाले से गुफ्तगू शुरू कर रखी है, तो आज भी आगाज़ तो हज के हवाले से गुफ्तगू पे करेंगे और फिर इंशाअल्लाह ताला इसको जो हमारे इस वक्त आलमी और मुल्की हालात हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले तो नाज़रीन मेरी गुजारिश ये है कि जो लोग हज पर जा रहे हैं वो अपनी सेहत का ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखें और हज पे रवानगी से कबल दिल के अंदर जो कीना है, जो हसद है, जो लड़ाइयाँ हैं, जो बुग़्ज़ है, वो सारा ख़त्म कर दें। देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने आपको एक ऐसे अमल के लिए बुलाया है कि कहा गया कि जिसने हज किया और हज के दरमियान झगड़ा ना किया, फसाद ना किया और किसी किस्म का कोई फितना खड़ा ना किया, तो वो ऐसे ही है जैसे अभी माँ के पेट से पैदा होके बाहर आया है, यानी माँ के पेट से पैदा हुआ है। अब जब हम जाए, अल्लाह ताला ने हम पे करम किया है, उसने बुला लिया है और आपने फैसला कर लिया जाने का, तो फिर ये जो छोटे छोटे मामलात हैं इनसे बालातर हो जाइए। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदा लगाते हुए आप चल पड़िए और अपनी नीयत को खालिसतन लिवजहिल्लाह, अल्लाह की ज़ात के लिए रखें। कुरान करीम में फरमाया गया कि कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीक लह। कह दे मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना, मेरी इबादत, मेरा रुकू, मेरा सजदा अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, जिसका कोई शरीक नहीं है। और यहां भी जब हम ये कहते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ए अल्लाह हम हाजिर हैं, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, ए अल्लाह हम हाजिर हैं और हम ये इकरार करते हैं तेरा कोई शरीक नहीं है, इबादत के लायक भी तू, रुकू के लायक भी तू, सजदे के लायक भी तू ही हमें पैदा करने वाला, तू ही हमारी मुश्किलों को हल करने वाला, तू ही हमारी हाजतों को पूरा करने वाला, ए अल्लाह तू ही रिज्क देने वाला, तू ही अलीमुम बिज़ातिस सुदूर है, तेरे अलावा कोई नहीं है। ये बड़ी वाज़ेह बात है, ला शरीक ला। और यहां भी क्या है कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह, इबादत के लायक भी अल्लाह, सजदे के लायक भी अल्लाह, रोजा भी अल्लाह के लिए, हज भी अल्लाह के लिए, तवाफ भी अल्लाह के लिए, सई भी अल्लाह के लिए, मिना में ठहरना भी अल्लाह के लिए, अरफा के मैदान में पहुंचना भी अल्लाह के लिए, मुज़दलिफ़ा में आराम भी अल्लाह के लिए, नमाजें भी अल्लाह के लिए, मदीना मुनव्वरा की हाज़िरी भी अल्लाह के लिए। ए अल्लाह हम इकरार करते हैं रहमान भी तू है, रहीम भी तू है, खालिक भी तू है, मालिक भी तू है, राज़िक भी तू है और अल्लामुल ग़ुयूब भी तू है। ए अल्लाह हम तेरी इबादत, तेरी रजा के लिए हमने ये एहराम बांधा, कपड़े छोड़ दिए, आराम छोड़ दिया, खुशबुएं छोड़ दी, साबन छोड़ दिया। साबन आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो बगैर खुशबू वाला हो एहराम के दौरान, जिसमें खुशबू ना हो। अब आप चल पड़े हैं और जितना मर्जी वीआईपी हज आप बना ले, आखिर अरफा के मैदान में तो मट्टी है, मुज़दलिफ़ा में तो मट्टी पे लेटेंगे, चाहे नीचे कालीन ही हो, लेकिन तो अल्लाह कहता है मेरी मोहब्बत में अगर आ रहे हो तो फिर याद रखो जो मेरी मंशा है, जो मेरा हुक्म है, उसके मुताबिक चल के आना। मेरे खलील ने जो अदाए, जो आमाल किए, मुझे उसकी एक एक अदा पसंद है। मेरे खलील के घराने ने जब हमारी माँ हजरत
इस्माइल की वालदा हजरत हाजरा, सफा मरवा की सही क्या है कि एक मां भाग रही है एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी तक पानी की तलाश के अंदर। हाँ, अल्लाह को यह भागना इतना पसंद आया, इतना पसंद आया, उस मां की बेचैनी और दुआ इतनी पसंद आई, एक तो जमजम का चश्मा जारी कर दिया कयामत तक। कुर्ब कयामत में थोड़ा जमजम कम होना शुरू हो जाएगा लेकिन जारी रहेगा कयामत तक। कितनी दुनिया, लाखों करोड़ों अरबों लोग अब तक वहां से जमजम लेके जाते हैं अपने घरों में, जमजम में कोई कमी नहीं आ रही। और कहा जो भी इन्न सफा वल मरवत मिन शाइरिल्लाह फमन हज्जल बैता वतमर फला जुनाह अलैहि अन यतवफ बिहिमा वमन ततव्वा खैरन फइन्नल्लाह शाकिरुन अलीम। जो भी जाएगा उम्रा करने उसको सही करनी है, जो भी जाएगा हज करने उसको सही करनी है। अल्लाह ने कहा इन्न सफा वल मरवत मिन शाइरिल्लाह, अल्लाह के शायर में से। किसके लिए सही कर रहे हैं? अल्लाह की रजा के लिए। और अगर इरादा यह है कि लोग कहें हाजी साहब 10 हज किए हैं जी माशाअल्लाह, हाज हर साल हज पे जाते हैं जी, रिज़्क़ हलाल भी नहीं है। सबसे पहले हज के लिए शर्त यह है कि रिज़्क़ हलाल हो। ये जो रिश्वत दे के सिफारिश करा के हज में नाम डलवाना और वीजा लेना या फार्म लेना नहीं। मन इस्तता इलैहि सबीला, अल्लाह ने भी एक हद बंदी की हुई है, याद रखिएगा। हमने गुज़श्ता सालों में देखा है और मैं ये बात बड़े दावे से कह सकता हूं, मैंने खुद देखा है, यहां आप सबको पता है कि वीजे के हसूल के लिए 2-2, 2.5-2.5, 3-3 लाख रुपया खर्च हो रहा है। रिश्वत दी जा रही है। तो दूध में एक कतरा भी नापाक पेशाब का आ जाए सारा दूध खराब हो जाता है। वो इबादत कैसे कबूल होगी जिसमें रिश्वत का पैसा लगा हो, जिसमें सिफारिश का पैसा जो है ताकत लगी हो, किसी का हक मार के आप जा रहे हैं। तो इसलिए मेरे अजीजों, जिन पे हज फर्ज है वो तो कोशिश जरूर करें, लेकिन अगर पैसे कम हो गए हैं, अब इस वक्त महंगाई है, जो चीज 1 रुपए की थी 3 की हो गई है। वहां सऊदी अरब में भी महंगाई हुई है, यह नहीं कि खाली हमारे मुल्क में है, महंगाई है सारी जगह है। कोरोना के बाद पैकेज महंगे हो गए, चीजें महंगी हो गई। तो अगर आपके पास पैसे नहीं हैं, आपने रखा हुआ था 5 लाख, अब तो हज हो गया 7-8 लाख का, तो कोई परेशानी की जरूरत नहीं है। अल्लाह ने कहा है मन इस्तता इलैहि सबीला वमन कफरा, अल्लाह कहते हैं जिसको मैंने ताकत दी, 10 लाख का हज है, उसके बाद 15 लाख है, 12 लाख है, घर का खर्चा भी है, वहां का खर्चा भी है, सेहत भी है, फिर भी कभी बहाना, कभी इधर कभी उधर कभी उधर। अल्लाह कहता है याद रखो, मैंने तुम्हें ताकत दी, पैसा दिया, सेहत दी, सफर का अमन दिया, अब भी नहीं जा रहे हो तो सुनो फिर वमन कफरा, इस्तिताअत दे दी, इसके बावजूद जो नहीं जा रहा, जो इनकार कर रहा है, अल्लाह कहता है फिर मुझे तेरे हज की जरूरत नहीं है। फ़इन्नल्लाह गनिय्युन अनिल आलमीन, फिर अल्लाह गनी है दोनों जहानों से। अल्लाह को तो जरूरत नहीं है मेरी इबादत की, मेरे सजदों की, मेरे रुकू की, मेरे तवाफ की, मेरी साई की, मेरे मिना में ठहरने की, मेरे मुजदलफा में लेटने की, मेरे अरफात के मैदान में लब्बैक की सदा लगाने की। ये तो मेरे लिए है, ये तो वो रास्ता दे रहा है कि सारा कुछ तूने गुनाह किए, सारा साल गुनाह किए, जिंदगी के गुनाह किए, आप अरफात के मैदान में लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदा लगा। और लेकिन ये कौन से गुनाह माफ होंगे? ये हकूकुल्लाह माफ होंगे, हकूकुल इबाद नहीं। या कब्जे कर लो, लोगों के मालों के ऊपर रिश्वत ले लो। और बदकिस्मती है दुनिया में अब यह भी दस्तूर है, रिश्वत में हज पेश किया जाता है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ऐसा हज कबूल नहीं है। ऐसे हज के लिए जो अल्लाह वाले हैं वो कहते हैं कि इसका मतलब ये होगा कि ये इत्माम हुज्जत हो रहा है कि अल्लाह के ने अपने घर में भी बुलाया, अरफा में भी बुलाया, तू फिर इंसान नहीं बना, फिर तू ठीक नहीं हुआ, फिर तूने माफी नहीं मांगी, फिर तूने रिश्वत नहीं छोड़ी, फिर तूने सवारिश का अमल नहीं छोड़ा, फिर तूने
جو ہے ریاکاری نہیں چھوڑی، پھر تو نے قبضے نہیں چھوڑے، پھر تو نے جو ہے لوگوں کا مال ناجائز طریقے سے کھانا نہیں چھوڑا، پھر تو نے جو ہے ذخیرہ اندوزی نہیں چھوڑی، پھر تو نے چیزوں کو جو ہے مہنگا کرنا نہیں چھوڑا. یہ جتنے مسائل ہیں دنیاوی اعتبار سے، تو نیت پہلے رزق حلال اور خالصتاً نیت اللہ کے لیے. تو یہ حج جو ہے، اور پھر آپ نے عرفہ میں جانا ہے، مزدلفہ میں جانا ہے، مینا میں جانا ہے. وہاں ہم دیکھا ہے رش ہوتا ہے، پریشانی بھی آ جاتی ہے. تو اپنے آپ کو صبر و تحمل کے ساتھ رکھنا ہے. جو نوجوان ہیں ان پہ ذمہ داری ہے کہ وہ بزرگوں کی خدمت کریں، ان کا خیال رکھیں. جو بزرگ ہیں ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ دیکھیں گے یہ بھی تو حج پہ آیا ہوا تھکا ہوگا، طواف کر کے آیا، سعی کر کے آیا، گرمی ہے، تو وہ بھی ذرا تھوڑا سا ہاتھ ہلکا رکھے. جون کا مہینہ ہے، جولائی ہوگی، سخت گرمی ہے. اگرچہ الحمدللہ اب تو مینا میں بھی اے سی لگے ہوئے ہیں، ٹھنڈا پانی، ٹھنڈا کمرے، ٹھنڈے جو ہے وہ خیمے، ہر چیز میسر ہے. آج سے 30-40 سال پہلے جائیں، بلکہ اگر اس سے بھی پہلے جائیں. اور جو آپ کا معلم آپ کو کہہ رہا ہے، جو آپ کا گائیڈ آپ کو کہہ رہا ہے، جو آپ کا گروپ والا آپ کو کہہ رہا ہے، اس کو فالو کریں. اب ہوتا یہ ہے کہ سارا کام تو سعودی عرب کے نظام کے مطابق، ایک دم بیچ میں ایک آدھ چیز لے آتے ہیں کہ نہیں جی ہمارے مولوی صاحب نے یہ کہا تھا. بھائی وہ مولوی صاحب نے پاکستان میں بتایا ہوگا، اب آپ سعودی عرب کے قوانین کے پابند ہیں، اس کے مطابق کیجئے. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ سعودی عرب کا قانون ہے کہ جو حج اور عمرہ کا زائر ہے، ایون کہ جو ویسے بھی وہاں ہے، وہ کوئی سیاسی کسی عمل میں حصہ نہیں لے گا، کوئی نعرے بازی نہیں کرے گا، کوئی کسی قسم کی جو ہے وہاں فرقہ وارانہ بحث مباحثہ نہیں کرے گا، سیاسی بحث مباحثہ نہیں کرے گا. تو اس میں آپ نے محتاط رہنا ہے. جو وہاں کے قوانین ہیں ان پر عمل کرنا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے وہاں کے قوانین جو ہیں ان کو تو چھوڑ دیں تو پھر سختی آئے گی، مسائل آئیں گے، خدا نخواستہ پکڑے گئے تو یہاں گھر والے بھی رو رہے ہوں گے، آپ وہاں رو رہے ہوں گے. حکومت کو مصیبت پڑی بیچاری کو ہوتی ہے، سفارت خانے کو، کہ وہ کیسے بندے چھڑائے جی. تو اس لیے احتیاط کیجئے. جہاں پر تصویر اتارنا منع کیا گیا ہو وہاں نہ تصویر اتاریں. اور پھر میری ایک عرض آپ بھی مان لیں، سارے ہی جو جانے والے ہیں کہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، مواجہ شریف کے سامنے تو فون سے اعراض کیا کریں. اسی طرح طواف میں بھی، سعی میں بھی. اب ہم دیکھتے ہیں سامنے مواجہ شریف، جہاں اونچی آواز سے نہ بولنے کا حکم ہے، درود شریف بھی آہستہ آواز سے پڑھنے کا حکم ہے، وہاں کھڑے ہیں ایک طرف اور ایک طرف، او فلانے یہاں دیکھ میں تے کھڑا. یار ایسا نہ کریں. ادب، با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب. ذہن میں رکھیں، اس بات کو مد نظر رکھیے. اللہ تعالی ہم سب کو حرمین شریفین کی ادب اور احترام اور حاضری نصیب فرمائے، ہمیں اس سے محروم نہ کرے، اور ہمیں توفیق دے اور طاقت دے اور ہمت دے کہ ہم ارض حرمین شریفین کی جو آداب ہیں، ان کی سلامتی ہے، اس کے لیے کوئی خدمات جو ہیں وہ سر انجام دے سکیں اور اس پر عمل کر سکیں. ناظرین، اب دو چیزیں آج میں نے کہنی ہے آپ سے. اور ایک تو بڑا بحث چل رہی ہے اور بڑی ہی افسوسناک ہے. عمران خان صاحب کا ایک انٹرویو آیا ہے، اس میں انہوں نے 3 باتیں کی ہیں، تینوں ہی افسوسناک ہیں، نہیں کرنی چاہیے. اس قد کے شخصیت کو جو وزیر اعظم ملک کے رہے ہوں، انہیں گفتگو میں احتیاط کرنی چاہیے. کوئی بھی جملہ زبان سے نکالنے سے پہلے، اور یہ ہمارا موقف ہمیشہ رہا ہے، یہ نہیں کہ آج خان صاحب کے لیے ہے، یہ ہمارا موقف نواز شریف صاحب کے لیے بھی ہے، زرداری صاحب کے لیے بھی ہے، کہ ملک کے سلامتی کے ادارے، ملک کی سلامتی، افواج پاکستان، ان کے معاملات پر گفتگو کرتے ہوئے بہت محتاط ہونا چاہیے. یہ جملہ تو
پاکستانیوں کے دلوں کو چیر دیتا ہے کہ پاکستان 3 حصوں میں تقسیم ہو جائے گا۔ انا للہ و انا، ایسا قیامت کی صبح تک انشاءاللہ نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے ہماری معیشت کمزور ہے اس وقت، ہم مشکلات میں ہیں، لیکن لیبیا کی معیشت تو بڑی مضبوط تھی، کرنسی بھی مضبوط تھی۔ کیا ہوا؟ فوج کو کمزور کیا گیا، فوج کے خلاف نفرت پیدا کی گئی، فوج کو نشانہ بنایا گیا۔ جائیں تاریخ دیکھ لیں کیا ہوا ہے لیبیا میں، اور باقی جگہوں پہ جہاں فوج کمزور تھی وہاں۔ دوسرا ہمارا ہم ایٹمی قوت ہیں، نیوکلیئر۔ ہم نے کوئی دنیا میں تصور نہیں کر سکتا تھا کہ پاکستان ایٹمی قوت بنے گا۔ یہ پاکستان اللہ کے فضل و کرم سے، ہمارے بردر اسلامی ممالک کے تعاون سے، اس قوم کی دعاؤں اور محنت سے ایٹمی قوت بنا ہے۔ اور اگر ہم مشکل سے مشکل اور نامساعد سے نامساعد حالات میں اس قوم نے ایٹمی قوت بن گئی ہے تو یہ اپنے ایٹم کی حفاظت بھی انشاءاللہ کر لے گی، فکر مند نہ ہو۔ آپ کی زبان سے کوئی بھی سیاسی رہنما ہو، اس طرح کی گفتگو اچھی نہیں لگتی، اور فوج بھی انشاءاللہ کبھی کمزور نہیں ہوگی ہماری۔ یہ فوج ایمان، تقوی، جہاد فی سبیل اللہ پہ یقین رکھنے والی فوج ہے۔ یہ افغانستان کے پہاڑوں سے متصل پاکستان کے بارڈر کے پہاڑوں پہ کھڑی ہو، یا سیاچین پہ کھڑی ہو، یا ہندوستان سے متصل بارڈر پہ کھڑی ہو، یا ایران سے متصل بارڈر پہ کھڑی ہو، اس فوج کا جوان اللہ سے پیسے نہیں مانگتا، اس فوج کا جوان اللہ سے شہادت مانگتا ہے، وہ شہرت نہیں مانگتا، وہ اللہ سے شہادت مانگتا ہے۔ اس لیے گفتگو جس بھی اسلوب میں ہو، اس سے دکھ ہوا ہے۔ اور اگلی بات، تمام سیاسی قیادت سے گزارش ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں پاکستان مضبوط ہو، یار آپ نے اس پاکستان پر ہی حکومت کرنی ہے نا، اس عوام پہ حکومت کرنی ہے، تو اگر ہم کمزور ہوئے، عوام پاکستان، تو کس پہ حکومت کرو گے؟ کیوں نہیں بیٹھ جاتے ہو؟ وزیر اعظم جو ہیں ہمارے میاں شہباز شریف صاحب، انہوں نے تو شروع میں جب اسمبلی میں پہلا میرا خیال سیشن تھا تو ایک میثاق معیشت کی بات کی تھی۔ میں کہتا ہوں میثاق پاکستان کرو، 5 شعبے ہیں جن میں آپ کو کام کرنا ہے: داخلہ خارجہ پالیسی، معیشت و معاشرت، اور بہبود آبادی، بڑھتی ہوئی آبادی کے حوالے سے پلاننگ کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ اور بھی بڑے مسائل ہیں: انتہا پسندی، عدم برداشت، عدم رواداری۔ قوم کے نوجوانوں کو ان کے دلوں میں برف اور ٹھنڈ ڈالنے کے لیے، ان سے یہ عدم برداشت کے رویے کے خاتمے کے لیے خدا کا واسطہ ہے مل بیٹھے۔ آج ہماری حالت یہ ہے کہ ایک دوسرے کو برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے۔ جب لیڈرشپ ایک دوسرے کے نام بگاڑتی ہے، گالیاں دیتی ہے، اور یہ کفر اور غداری اور پتہ نہیں کیا کیا، تو بس پھر اللہ حافظ ہے۔ ناظرین، آخری جو بات ہے وہ اسرائیل اور فلسطین کے حوالے سے۔ پاکستان کا موقف بڑا کلیئر ہے، بڑا واضح ہے کہ اسرائیل کو اس وقت تک اسرائیل سے تعلقات قائم نہیں کیے جا سکتے جب تک ایک آزاد خود مختار فلسطینی ریاست قائم نہیں ہو جاتی، اور یہ پاکستان کی ریاست کا موقف ہے۔ پاکستان دشمن قوتیں وقتاً فوقتاً یہ شوشے چھوڑتی ہیں تاکہ پاکستان میں اضطراب پیدا ہو، آپس میں نفرتیں پیدا ہوں۔ دکھ کی بات ہے کہ اس پہ بھی ہم سیاست کرتے ہیں۔ کشمیر اور فلسطین ہمارے متفقہ مسئلے ہیں، اور کوئی جرات نہیں کر سکتا ہے پاکستان میں کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کرے جب تک کہ فلسطین کا معاملہ حل نہیں ہوتا۔ پھر دیکھیں گے کیا کرنا ہے۔ افسوس ہے کہ جس انداز سے
اس متفقہ مسئلے پر بھی ہم نے بیان بازی دیکھی، وہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، بڑی معافی کے ساتھ عرض کروں، بہت معافی کے ساتھ، کوئی تسلیم کرنے نہیں جا رہا، بلکہ دکھ ہے کہ جو ایک صاحب گیا تو بہت بڑا وفد، لیکن وہ سارے غیر ملکی تھے، یعنی امریکن پاکستانی تھے، ایک صاحب تھے جو صرف پاکستانی پاسپورٹ رکھتے تھے۔ انہوں نے آ کے جس طرح یہاں اسرائیل کے فضائل بیان شروع کیے، وہ درست نہیں ہے، ایسا ہرگز درست نہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جو کہا سنا اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔